ہلاکت کیس میں اے ایس آئی قمر نواز کی عبوری ضمانت غیر حاضری پر خارج، ان چار سی آئی اے سمیت دیگر تین پولیس اہلکاروں کی گرفتاری عمل میں نہ آ سکی۔ سی اے اسٹاف کے ہاتھوں گرفتار ایک نوجوان مظہر اقبال سکنا دیونا منڈی کی تشدد سے ہلاکت کیس میں اے ایس آئی قمر نواز کی عبوری ضمانت اڈیشنل سیشن جج گجرات ماجد کریم فروغ کی رخصت کے باعث بطور ڈیوٹی جج ممتاز احمد تارڑ نے کیس کی سماعت کرتے ہوئے ملزم قمر نواز کی عدم حاضری پر ضمانت خارج کر دی، جبکہ تھانہ سیوا لائن میں درج مقدمہ میں نامزد ملزمان سابق انچارج سی آئی اے اسٹاف سعید بلال شاہ اور کانسٹیبل مظہر شاہ وغیرہ کی تاحال گرفت تاریاں نہ ہو سکی ہیں۔ ضمانت خارج ہونے پر سی آئی اے اسٹاف گجرات کے محرر قمر نواز اس قتل کیس میں مفرور ہو گئے۔ سنگین مقدمات میں ملزمان کی عدم گرفتاری پر ایس ایچ او تھانہ سیوا لائن گجرات امیر عباس چدر کو لائن حاضر کر دیا گیا ہے، جبکہ سب انسپکٹر عمران فروغ سوہی کو فرضی طور پر ایس ایچ او سیوا لائن لگایا گیا ہے۔ رپورٹ الحجاز۔